بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک خوش و خیریت سے رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. تو ویور، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ میں آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کے ویڈیوز و آئیڈیاز لاتی ہوں، جو ہمارے فرینڈز، ہمارے ویورس، سبسکرائبر کی ڈیمانڈ کے ان مطابق ہے. فرینڈز، اگر آپ لوگ نیو ہو، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی آپ کی پرسنالٹی ڈیمانڈ کے ان مطابق یہ ویڈیوز ملے و آئیڈیاز ملے، تو فرینڈز آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو بالکل بھی اسکپ مت کیجیے گا، پوری لاسٹ تک دیکھیں گے. آج کی کلیکشن کو میں آپ لوگوں کو آئیڈیاز ہو گیا ہی ہوگا کہ ہمارے کلیکشن کس حوالے سے، لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈس ویورس کے لیے بتاتے چلے کہ آج کی ویڈیو میں اپنے فرینڈز اسکیٹر ڈریسز لے کر آئی ہیں، جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت لیٹسٹ یہ لیس میں اسکیٹر ڈریسز ہے، بوڈی کون ڈریسز ہے، بہت ہی زبردست. آپ لوگوں کے لیے دیکھے گا، بوڈی کون ڈریسز لیس میں ہیں. آپ لوگ اس میں نیک ڈیزائننگ کے بھی آئیڈیاز کر سکتے ہیں، کیونکہ اس میں آپ لوگوں کو نیک ڈیزائننگ کے آئیڈیاز بھی کیری ہوگے. لیس میں ہیں، بہت ہی خوبصورت سی ہیں. آپ لوگوں کے لیے جو گرلز اور وومین لیس میں یوز کرتے ہیں، وہ لیس میں یوز کر سکتے ہیں. دیکھیے گا ویورس، کلرز بہت خوبصورت ہیں، کلرس کے آئیڈیاز بھی کر سکتے ہیں. کلرس کے آئیڈیاز بھی بہت ہی ہیں، سمپل سے کلرز میں ہے، بہت ہی زبردست. اگر آپ لوگ یوز کریں گے تو آپ لوگ بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگیں گی. آپ لوگوں سلیوز، فل سلیوز یوز کرتی ہیں تو آپ لوگ فل سلیوز میں بھی دیکھ سکتے ہیں، ہاف سلیوز میں بھی دیکھ سکتے ہیں، کلرز بھی دیکھ سکتے ہیں. کلرز بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ ہیں. دیکھیے گا ویورس، کتنے زبردست. اگر آپ لوگ پارٹی ویئر کے لیے یوز کرنا پسند کرتے ہیں، پارٹی ویئر کے لیے یوز کر سکتی ہیں، آؤٹنگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں، کسی بھی انوائرمنٹ کے لیے یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ جس بھی انوائرمنٹ کے لیے یوز کرنا پسند کرتے ہیں، یوز کیجیے گا. ہر ٹائپ سے آپ لوگوں کے لیے امیزنگ اور یوزیبل سی ہماری کلیکشن ہوگی، بہت ہی ڈیسنٹ سی ہماری یہ کلیکشن ہے. ویور، دیکھے گا لیس میں، اگر آپ لوگ آفس وومین ہیں تو آپ لوگ اسے آفس ورکنگ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی ڈیسنٹ سی لیس میں ہماری باڈی کون ڈریسز ہے. آپ لوگ ان کی نیک دیکھ سکتے ہیں، نیک بھی بہت ہی خوبصورت ہے، سلیوز بھی بہت ہی خوبصورت ہے، ہاف سلیوز میں بھی ہے، فل سلیوز میں بھی ہے. ویور، دیکھیے گا، بہت ہی زبردست ہے. آپ لوگ اسے یوز کیجیے گا ضرور. آپ لوگ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے ساتھ ساتھ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ساتھ لگے ہوئے بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے، میں نیکسٹ آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ بھی آپ لوگوں کو ہو سکے، اور آپ لوگوں کو بھی آئیڈیاز ہو سکے کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ کس ٹائپ کی ویڈیوز ہوتے ہیں، کس ٹائپ کے آئیڈیاز ہوتے ہیں. ویسے آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈس، فیملی ممبرس، ریلیٹیو، نیبرس یا جن کے آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس کو بھی ہمارے چینل پر آنے کا موقع ملے، وہ بھی ہماری ویڈیوز دیکھے، وہ بھی ہمارے آئیڈیا یوز کرے، وہ بھی اسی طرح لیٹسٹ، اسی طرح ڈیسنسل لگے، جس ٹائپ کی کلیکشن کے آئیڈیاز آج کے اس ویڈیوز میں لے کر آئی ہوں. لیس میں ہے، دیکھے گا بلو کلرز بہت ہی زبردست ہے، یہ والا بھی دیکھے گا، یہ بھی بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ. ویورس، بہت ہی محنت اور محبت سے بنائی ہوئی ہماری یہ ویڈیوز ہے، پلیز اسے بالکل بھی اسکپ مت کیجیے گا. اور آپ لوگ ہمیں کمنٹ سیکشن باکس میں بتائیے گا ضرور کہ آپ لوگوں کی پرسنالٹی پہ کون سا اسٹائل چوز کرتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کے بتانے سے ہمیں پتا چلے گا نا کہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورس کو کس ٹائپ کی ویڈیو دیکھنا پسند ہے، یا آپ لوگوں کی پرسنالٹی پہ کون سا اسٹائل چوز کرتے ہیں، کس ٹائپ کی ویڈیوز دیکھنا آپ پسند کرتے ہیں. تو ویورس، ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں، ایک نئی ویڈیوز کے ساتھ اور ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ. فرینڈز، آپ لوگ اپنا بھی بہت زیادہ خیال رکھے گا، اپنے پیاروں کا بھی خیال رکھیے گا، اور ہمیں نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا.